السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حضرات گرامی، قرآن کریم کے 15ویں سپارے کی سورہ بنی اسرائیل کی ایک آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ جل جلالہ عما نوالہ نے قتل ناحق کا تذکرہ کیا ہے، ناحق کسی کو قتل کر دینا. فرمایا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، جس شخص کے قتل کو اللہ نے حرام قرار دے دیا ہے تم اسے قتل نہ کرو. ولا تقتلوا، تم قتل نہ کرو. النفس التي حرم الله، وہ شخص جس کے قتل کو اللہ نے حرام قرار دے دیا ہے تم اسے قتل نہ کرو. الا بالحق، الا یہ کہ قتل کرنا جائز یا واجب ہو جائے. جائز اور واجب کی تشریح انشاءاللہ آگے آئے گی. اور فرمایا ومن قتل مظلوما، جو شخص ناحق قتل کیا جائے، فقد جعلنا لولیہ سلطانا، تو ہم نے اس کے وارث حقیقی یا وارث حکمی کو اختیار دیا ہے. کس چیز کا اختیار دیا ہے؟ قصاص لینے کا. تو قصاص لینے کا اختیار تو دے دیا، اگر کسی کو ظلمن قتل کر دیا گیا ہے تو وارثوں کو قصاص لینے کا اختیار تو ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ حکم یہ ہے کہ فلا یسرف فی القتل، اس کے قتل کے بارے میں حد سے تجاوز نہ کرے. جو حد ہے وہاں تک رہے، حدود میں رہے، حدود سے تجاوز نہ کرے. مثلا حدود سے تجاوز کی کیا شکل ہے؟ حدود سے تجاوز کی شکل یہ ہے کہ قاتل پر قتل کا یقینی ثبوت ملا نہیں تھا اور اس کے بغیر اس کو قتل کر دیا، یا قاتل کے بارے میں تو معلوم ہو گیا کہ اس نے قتل کیا ہے اور اس سے قصاص لینے کی شرعی لحاظ سے اجازت تھی، اب پتہ چلا اس شخص کو بھی قتل کر رہے ہیں اور اس کے اعزہ و اقارب کو بھی، دو چار کو اور مار رہے ہیں جو قتل میں شریک نہیں تھے، بلا وجہ ان کو بھی قتل کیا جا رہا ہے. اور پھر فلا یسرف فی القتل میں یہ بھی شامل ہے کہ
کہ قصاص میں قاتل کے صرف قتل کی اجازت ہے, ایسا نہ ہو کہ قتل تو کر ہی دیا, مزید یہ کہ اس کے ناک کاٹ رہے ہیں کان کاٹ رہے ہیں, جسے کہا جاتا ہے مسلح کہا جانا, مسلح کرنا, تو مسلح کرنے کی شریعت نے اجازت نہیں دی. شریعت نے جتنی اجازت دی ہے وہاں تک اگر کوئی قصاص لے گا تو شرعی لحاظ سے درست ہے, اور اگر کسی نے حد سے تجاوز کیا تو فرمایا حد سے تجاوز نہ کرنے کی صورت میں تو انہو کان منصورہ, وہ شخص مدد کے قابل ہے, اللہ کی مدد اس کے شامل حال ہوگی, لیکن اگر اس نے زیادتی کی تو پھر یہ شخص ظالم ہو جائے گا اور فریق ثانی مظلوم ہو جائے گا, اور جو مظلوم ہوگا اس کے ساتھ اللہ کی مدد ہوتی ہے. لہذا اللہ کی طرف سے جو مدد شامل حال ہے اس کی قدر کی جائے, اور حد سے تجاوز نہ کیا جائے. حد سے تجاوز نہ کرنے کی صورت میں اللہ کی طرف سے یہ جو انعام ہے انہو کان منصورا, یہ اللہ کی مدد شامل حال ہونا ایک انعام ہے, اس انعام کی قدر کرے. یہ میں نے آیت کریمہ کا کچھ ترجمہ اور تھوڑی سی تشریح آپ کے سامنے پیش کی ہے. اب اسی سلسلے میں احادیث مبارکہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے نزدیک ساری دنیا کی تباہی اہون ہے, ہلکی ہے اس سے کہ کسی مسلمان کو ناحق قتل کر دیا جائے. مسلمان کا ناحق قتل ساری دنیا کے قتل سے اور ساری دنیا کی تباہی سے زیادہ بڑی بات ہے اللہ کے نزدیک. ایک اور حدیث میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمین کی مخلوق کسی مسلمان کے قتل میں اگر شریک ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ سب کو جہنم رسید کر دیں گے. غور کیجئے کہ یہاں سے لے کے آسمان تک, اور آسمان میں بھی ایک دو تین چار لے کے سات تک, سات آسمان ہیں, اور زمینوں میں بھی ایسی سات زمینیں ہیں, پھر ان کی مخلوقات ہیں, سمندری مخلوقات الگ ہیں, فضائی مخلوقات الگ ہیں, زمینی مخلوقات الگ ہیں, کتنی مخلوق ہے. اگر ساری مخلوق جمع ہو جائے ایک مسلمان کو ناحق قتل کرنے پر تو اللہ تعالیٰ سب کو جہنم رسید کر دیں گے. اور اس سلسلے کی تیسری حدیث, جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے کسی مسلمان کے قتل میں قاتل کی طرف سے ایک کلمے سے بھی مدد کی, ایک بات منہ سے نکل گئی, اور بات کا منہ سے نکلنا تو ذرا بعد کی بات ہے, بسا اوقات ہوشیاری کرتے ہوئے زبان سے کچھ نہیں کہتا, اشارہ کر رہا ہے, یوں کر کے اشارہ کر دیا کہ بھئی یہ شخص ہے, اس کو ٹھکانے لگانا ہے. تو قاتل کے قتل میں, جس کسی مسلمان کے قتل میں قاتل کی اگر تھوڑی سی بھی مدد کی تو قیامت کے دن اللہ کے حضور وہ اس طرح سے پیش ہوگا کہ اس کی پیشانی پر لکھا ہوگا کہ اللہ کی رحمت سے دور کر دیا گیا. اندازہ لگائیے کتنی عظمت ہے مسلمان کے خون کی. قرآن کریم کی آیات اور احادیث, بے شمار آیات ہیں, بہت ساری احادیث ہیں جس میں شناعت بیان کی گئی ہے, جس میں وعیدیں سنائی گئی ہیں, جس میں برائی بتلائی گئی ہے کہ مسلمان کا ناحق قتل بالکل نہیں ہونا چاہیے. یہ تو ہیں آیات و احادیث. اب ذرا اپنے ماحول معاشرے پر نظر کیجئے. ہمارے ہاں مسلمان کا قتل بچوں کا کھیل سمجھا جاتا ہے, مختلف اوقات میں مختلف انداز سے مختلف ناموں سے مسلمان کے قتل کو, کہ مسلمان کے خون کی ارزانی ایسی عجیب و غریب دیکھنے میں آتی ہے کہ انسان حیران رہ جاتا ہے, کہ شاید معلوم ہوتا ہے کہ اس سے زیادہ سستی کوئی چیز ہے ہی نہیں دنیا میں. سب سے سستی چیز یہی مسلمان ہے, جس کو اٹھاؤ اور قتل کر دو جیسا دل چاہے. کوئی چور ہوں, ڈاکو ہوں, دہشت گرد ہوں, ان کا تو ذکر ہی چھوڑ دیجئے. اس وقت موضوع بحث ہے وہ لوگ جو محافظ کہلاتے ہیں پولیس کے ہاتھوں, انسانی خون کی ارزانی چاروں طرف نظر آ رہی ہے, جدھر دیکھو عجیب و غریب معاملات ہیں, اور دل دکھتا ہے. زمانے قریب میں یہ سانحہ ساہیوال پیش آیا, اس سانحے پر دل زخمی ہیں, آنکھیں پرنم ہیں, اور لوگوں کو اطمینان دلانے کے لیے لوگ کہیں حسن و جوش میں آ جائیں کہہ دیا کہ سب پولیس مقابلے میں مارے گئے.
پولیس سے مقابلہ کر رہے تھے. ذرا سوچی کیسی عجیب بات ہے, ایک بس جا رہی ہے, ایک گاڑی جا رہی ہے, اس میں سے لوگوں کو اتارا گیا, معصوم بچوں کے سامنے ان کے والدین کو قتل کر دیا گیا, بھون دیا گیا, اور کہہ رہے ہیں جی یہ پولیس مقابلے میں مارے گئے. کیسی عجیب بات ہے, یہ سارا ناانصافی ہے, یہ سارا ظلم ہے, یہ سارا قتل و قتال کا ایک ماحول ہے جو پورے ماحول معاشرے میں پھیلا ہوا ہے, پورے ملک میں پھیلا ہوا ہے. ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ ماورائے عدالت قتل کا یہ سلسلہ بند ہو جائے, ہر شخص چاہتا ہے, لیکن کامیابی کسی کو بھی نہیں ہو رہی. ماورائے عدالت قتل کا یہ سلسلہ بند ہو جائے, اس پر عمل کیسے ممکن ہے؟ اس پر عمل ممکن نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ ہمارے ہاں پورا سسٹم غلط ہے. اس نظام میں خرابی کی بنیاد کہاں ہے, اس نقطے کو ہمیں سمجھنا ہے. نظام میں خرابی کی بنیاد کے لیے ہم ذرا ماضی میں جھانکیں گے. ایسی بات نہیں ہے کہ یہ واقعات, اس قسم کی خونریزی اور ایک سے ایک جلاد قسم کے لوگ صرف اسی زمانے میں پیدا ہو گئے, یہ پرانے زمانے سے چلا آ رہا ہے. اس کی ایک مثال دے رہا ہوں میں کہ اموی خلیفہ بنو امیہ کے دور میں ایک خلیفہ گزرا ہے, سلیمان بن عبد الملک. انتہائی ظالم اور جابر شخص تھا. ایک طرف حجاج بن یوسف کے ظلم و جبر کی مثالیں دی جاتی ہیں, دوسرا یہ شخص ہے حسام سلیمان بن عبد الملک. تو سلیمان بن عبد الملک نے اسامہ بن زید نامی ایک شخص کو ٹیکس کی وصولی کے لیے افسر اعلیٰ مقرر کر دیا. اس نے ٹیکس کی وصولی کے لیے اسامہ بن زید کو کیا مقرر کیا, ایسا لگ رہا تھا کہ مصر پر بہت بڑا عذاب آ گیا ہے, ہر چیز پر ٹیکس, اور وہ بھی اتنا زیادہ کہ اہل مصر کی چیخیں نکل گئیں. اس کا حال یہ تھا کہ دریائے نیل کے راستے بھی اس ظالم شخص کے کارندوں سے محفوظ نہیں تھے. دریا کے اس پار اگر کوئی جانا چاہتا تو آنے جانے والوں کو 10 دینار دینے پڑتے. 10 دینار کا کیا مطلب ہے؟ 40 گرام سونا. ذرا اندازہ لگائیے, ایک شخص جانا چاہتا ہے دریا کے اس پار تو 40 گرام سونا دے گا تو جا سکتا ہے, ورنہ نہیں. اور اس کا حال یہ تھا کہ اس کے ظلم کا نشانہ صرف مسلمان ہی نہیں تھے, غیر مسلم بھی تھے. مسلمانوں کی ریاست میں جو غیر مسلم رہتے تھے, جو ذمی تھے, جو ٹیکس دیتے تھے, ذمی ہونے کا ٹیکس الگ, اس کے علاوہ جو دل چاہے ٹیکس لگا دیا. اس نے ہر راہب کو حکم دیا تھا کہ سالانہ 1000 دینار جمع کرواؤ, اگر 1000 دینار تم نے نہیں جمع کروائے تو تمہارا گرجا گھر بند کر دیا جائے گا. غرض ہے کہ ہر شخص تنگ تھا, اور خلیفہ وقت نے افسر اعلیٰ مقرر کرتے وقت اسے یہ حکم دیا تھا کہ لوگوں سے ٹیکس اس طرح سے وصول کرنا جس طرح جانور سے دودھ دوہتے ہیں, اور صرف دودھ نہیں, دودھ ختم ہو جائے تو خون کا آخری قطرہ بھی نچوڑ لینا. یہ اس کی طرف سے ہدایات تھیں. جب حکمراں سلیمان بن عبد الملک جیسے ہوں اور افسران اسامہ بن زید جیسے ہوں تو مظلوم عوام کتنا بھی واویلا مچائیں, کتنا بھی شور مچائیں, کتنا بھی مظاہرے کریں, ان کی کوئی حیثیت نہیں, کوئی ویلیو نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ پورا نظام خراب ہو چکا ہے, الف سے یہ تک, نیچے سے اوپر تک, اور اوپر سے نیچے تک, سب خراب ہیں. اور اس میں بنیادی کردار ہمارے عدالتی نظام کا ہے. ذرا تقابل تو کیجئے, ایک ہمارے ہاں کا عدالتی نظام ہے اور ایک سعودیہ کا ہے. سعودیہ میں کوئی اسلامی مملکت نہیں ہے, صرف اسلامی کہنے کی سزاؤں پر اور چند سزاؤں پر عمل ہو رہا ہے. اس کی وجہ سے وہاں جرائم کی شرح بہت کم ہے, اور یہاں دیکھ لیجیے جرائم ہی جرائم ہیں. تو سعودی عرب کے عدالتی نظام سے ہمارے ہاں کے عدالتی نظام کا تقابل پیش کرنے کے لیے میں گفتگو آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. سن 1974 میں اسلامی سربراہ کانفرنس ہوئی تھی, اور اس میں شرکت کے لیے پوری اسلامی دنیا سے مختلف سربراہ آئے تھے. تو اس میں سعودی عرب کے بادشاہ سلامت بھی آئے تھے, شاہ فیصل, اور شاہ فیصل کے استقبال کے لیے بھٹو صاحب بنفس نفیس گئے, ان کا استقبال کیا,
گاڑی میں بٹھایا ان کو لا رہے ہیں گاڑی گزر رہی ہے مال روڈ سے گزرتے ہوئے شاہ فیصل نے اشارہ کیا بھائی یہ عمارت جو یہ کیا ہے دوسری عمارتوں سے ذرا یہ ممتاز ہے کہنے صاحب یہ سپریم کورٹ ہے کہنے کہ سپریم کورٹ کا کیا مطلب کہنے کہ سب سے بڑی عدالت ہے اور اس کا فیصلہ جو ہے وہ سب سے آخری ہوتا ہے شاہ فیصل نے سوال کیا کہ نچلے کی عدالتیں فیصلے سناتی ہیں پھر اس سے اعلیٰ عدالت عالیہ میں جاتا ہے پھر عدالت عظمیٰ میں جاتا ہے کہ ساری تفصیلات ان کے سامنے رکھی گئیں تو شاہ فیصل نے سوال کیا کہ اس عمل میں کتنا وقت لگتا ہے بھٹو صاحب نے بتایا کہ جی 10-12 سال لگ جاتے ہیں شاہ فیصل نے اگلا سوال یہ کیا کہ کیا نچلی عدالتوں کے ججز کو غلط فیصلہ کرنے کی پاداش میں سزا دی جاتی ہے بھٹو صاحب نے کہا کہ نہیں شاہ فیصل کا اپنا شاہ فیصل کے اپنے تاثرات تھے کہ ان کو تو لٹکا دینا چاہیے پھانسی دینی چاہیے کہ 10-12 سال بلا وجہ کسی شخص کو جیل میں رکھا گیا اور اب عدالت عظمیٰ اس کی رہائی کا فیصلہ کر رہی ہے اور بادشاہ سلامت کا کہنا یہ تھا کہ سعودیہ میں غلط فیصلہ کرنے کی صورت میں ججز کی یہی سزا ہوتی کہ ان کو لٹکا دیا جاتا اور ایک دو کو اگر لٹکا دیا جائے گا تو پورا معاشرہ درست ہو جائے گا شاہ فیصل کا کہنا یہ تھا کہ ایک ہی عدالت فیصلہ کن کردار ادا کرتی ہے اور اس تمام کاروائی میں ان کے ہاں کتنا ٹائم لگتا ہے کہنے لگے مشکل سے 1 ہفتہ ویسے تو عدالت لگتی ہے اور ہاتھ کے ہاتھ اسی وقت فیصلہ ہوتا ہے شہادتوں کی بنیاد پر بات ختم ہو جاتی ہے 1 دن 2 دن بہت ہوا 3 دن میکسیمم اگر ٹائم لگے گا سعودیہ میں کسی چیز کے فیصلے کا چھوٹی عدالتوں سے اگر بڑی عدالت میں بھی جائے گا تو سارا وقت کمپلیٹ 1 ہفتے میں فیصلہ آ جاتا ہے تو یہ تو ہے سعودیہ کا عدالتی نظام اب آئیے ہمارے ہاں جو عدالتی نظام ہے اس پر ذرا نظر ڈالیں ہمارے ہاں کیا صورت حال ہے 1857 کی جنگ آزادی ہوئی اور اس جنگ آزادی کی شکل یہ ہوئی کہ پہلے انگریز حکمران تھا اب انگریز چلا گیا تو انگریز تو چلا گیا لیکن جاتے جاتے اپنے کالے قوانین وہ پیچھے چھوڑ گیا اور وہ کالے قوانین وہ ہیں جن پر آج بھی عمل ہوتا ہے اسلامی عدالتی نظام میں فیصلہ شہادتوں کی بنیاد پر ہوتا ہے اور انگریز کے دیے ہوئے نظام میں جو فیصلہ کرنے کی صورتیں ہیں اسے آپ اپنے الفاظ میں کہہ لیجئے کہ ٹیکنیکل اسٹائل ہے وہ سب آلات سے پیمائش کی جا رہی ہے کوئی کیس اگر ایسا ہے تو اس میں DNA کی ضرورت ہے DNA ہو رہا ہے اور نہ یعنی کن کن خرافات کو درمیان میں لا کر کیس کو بگاڑا جاتا ہے اور گواہوں پر جرح کر کے ان کو بوکھلا دینے کے لیے وکلا کی پوری ٹیم ہوتی ہے گواہ گواہی دے رہا ہے جھوٹی گواہی نہیں دے رہا سچی گواہی دے رہا ہے واقعے کو بیان کر رہا ہے لیکن عدالت کی طرف سے جو جج مقرر ہیں وہ اس سے ایسے کراس کوسچننگ کرتے ہیں ایسا اس کو بوکھلاتے ہیں کہ وہ سمجھ میں نہیں آتا اس کی کہ عین وقفے میں کیا کہوں وکلا اپنی چرب زبانی کی وجہ سے اچھے خاصے کیس کے پرخچے اڑا دیتے ہیں اور اس کی تازہ مثال آسیہ ملعونہ کا کیس ہے جس میں نیچے کی 2 عدالتوں نے معیاری گواہی اور اقبال جرم کی بنا پر اسے مجرمہ قرار دیا تھا اسے موت کی سزا سنائی تھی لیکن ہماری سب سے اعلیٰ عدالت نے اقرار جرم کو نظر انداز کر کے اسی کیس کو انچوں فٹوں اور میٹر سے ناپ کر نیچے کی عدالتوں کے ججز پر عدم اعتماد کر کے اسی مجرمہ کو بری الذمہ قرار دے دیا اسے بری کر دیا اب وہ جا سکتی ہے جہاں دل چاہے پوری دنیا میں اس پر کوئی پابندی نہیں ذرا غور کیجئے کہ 10 سال تک ایک عورت جیل میں سڑتی رہی پورا ملک ہیجانی کیفیت میں مبتلا تھا عدالت عظمیٰ نے نیچے کی عدالتوں کے جج صاحبان کو بلا کر یہ تک نہیں پوچھا کہ تم نے ایک بے گناہ عورت کو کس بنا پر مجرم تم نے قرار دیا اور تم نے کس بنا پر سزائے موت دی نیچے کی عدالتوں سے کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوتی اور جب پوچھ گچھ نہیں ہوگی تو حشر یہی ہوگا آئے دن یہی ہوتا رہے گا یہ تو تھی وہ کاروائی جو ہمارے ملک میں رائج ہے جو نظام رائج ہے چاہے وہ عدالتی نظام ہو چاہے وہ
کہنا چاہیے دوسرے نظام ہیں ایڈمنسٹریشن کے, سب کا یہی حال ہے. اور اس تمام کاروائی میں قصور اصل میں ہمارا ہے, قصور اصل میں میرا اور آپ کا ہے. ہم نے ووٹ کی پرچی کی اہمیت کو نظر انداز کر دیا. جس وقت انتخاب کا, الیکشن کا اور سلیکشن کا وقت آتا ہے تو اس وقت قوم پر ایک بخار چڑھ جاتا ہے. اور یہ بخار آج نہیں, میں اگر یہ کہوں کہ میں اپنے بچپن سے دیکھتا آیا ہوں. ایک زمانہ وہ تھا کہ قوم پر بخار تھا بھٹو صاحب, بھٹو بھٹو بھٹو, اس سے اچھا تو کوئی ہے ہی نہیں. وہ اچھا تھا یا نہیں تھا, اس نے کیا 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 نہیں کیا, وہ تو اللہ بہتر جانے. بہرحال اللہ نے اس سے کام لیا. سب سے بڑا کام تو اس نے یہ کیا کہ قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دے دیا, اسمبلی میں بل پاس ہو گیا, بہت بڑا کام ہو گیا. اور بھی کچھ اچھے کام اللہ نے اس سے لیے. تو وہ تو چلا گیا بیچارہ, اس کا تو ذکر ہی کیا. بات یہ ہو رہی ہے کہ ہماری قوم جسے کہتے ہیں بھیڑ چال, بس ایک کسی شخص نے ایک بات کہہ دی, سب اسی طرف لگے تھے, سوچتے نہیں ہیں کہ کیا کرنا ہے ہمیں. اور وقتاً فوقتاً قوم پر بخار آتے رہتے ہیں, بخار چڑھتے رہتے ہیں مختلف ناموں سے, کبھی بھٹو کے نام سے, کبھی فلانے کے نام سے, کبھی فلانے کے نام سے. جب کبھی بھی الیکشن کا ٹائم آتا ہے تو قوم کا دماغ جگہ پر نہیں ہوتا, سوچ ختم ہو جاتی ہے. اور بڑے ہی دکھ کے ساتھ میں یہ کہوں گا کہ اچھے اچھے نمازی, پرہیزگار, اچھے اچھے قابل لوگ, ان کا خیال ہوتا ہے کہ نہیں بس یہ شخص جو ہے نا یہ بہت اچھا ہے, اس سے اچھا تو کوئی ہے ہی نہیں, اور اسی کا الیکشن اور اسی کا سلیکشن ہونا چاہیے. یہ کیا چیز ہے؟ یہ ہم نے ووٹ کی پرچی کی اہمیت کو نظر انداز کیا ہے. اور اس کی سزا ہمیں کیا مل رہی ہے؟ اس کی سزا ہمیں یہ مل رہی ہے کہ 70 سال سے ہمارے اوپر حکمراں کون ہیں؟ 70 سال سے ہمارے اوپر بندروں کی حکومت ہے. بندر کے ہاتھ میں ناریل آ جائے تو وہ کیا کرتا ہے؟ لے کے اپنے سر پہ مارنا لگتا ہے, اپنا سر پھوڑ لیتا ہے. بالکل یہی حال ہمارا ہے کہ ہمارے ہاتھ میں کچھ اختیارات آئے تھے, کچھ صورت حال تھی کہ ہم اس سے کچھ فائدہ اٹھاتے, لیکن ہم نے کبھی فائدہ نہیں اٹھایا. اور ہر مرتبہ ہم نے حکومت اٹھا کر دے دی بندروں کو. 70 سال سے بندروں کی حکومت ہے. اور بندروں کی حکومت کا واقعہ بھی آخر میں چھوٹا سا ہے, ذکر کر دیتا ہوں کہ جنگل میں ایک وقت وہ تھا کہ بادشاہ سلام شیر کی حکومت تھی. اب شیر بوڑھا ہو گیا اور پھر اس کے بعد شیر کا مر گیا, تو لوگوں میں یہ بات, وہ جنگل کے جانوروں میں یہ بات ہوئی کہ بھائی اب ہمارا اگلا بادشاہ کون ہوگا. تو جانوروں میں یہ بات ہوئی کہ انسانوں میں یہ طریقہ ہے ووٹنگ کا, تو بھائی ہم بھی ووٹ کے طریقے کو اپنائیں گے اور ہم جو ہے اس طریقے سے اپنا بادشاہ مقرر کریں گے. خیر صاحب, قرآن اندازی ہوئی اور پرچی نکلی کس کے نام؟ بندر کے نام. اب بندر صاحب بادشاہ سلامت تو بن گئے, لیکن کر کیا رہے ہیں؟ وقتاً فوقتاً فریادی آ رہے ہیں. بندر کی عادت ہے ایک پیڑ سے دوسرے پیڑ, ایک شاخ سے دوسری شاخ چھلانگے لگانا. کوئی فریادی آیا, ہرنی آئی کہ بادشاہ سلامت میرے بچے کو بھیڑیا کھا گیا. اچھا میں ابھی اس سے بات کرتا ہوں, ابھی میں علاج کرتا ہوں. وہ علاج کیا کر رہے ہیں؟ ایک شاخ سے دوسری شاخ, ایک پیڑ سے دوسری پیڑ لٹک لٹک کے اپنا پسینہ نکال رہے ہیں. ابھی اس کا مسئلہ حل نہیں ہوا تھا, بکری آ گئی کہ اس کے بچے کو بھیڑیا کھا گیا. اچھا یہ ہوا, چلو میں اس کا بھی علاج کرتا ہوں. غرض یہ کہ ہر مسئلے کا حل, ہر ایک کو تسلی یہ دینا کہ ہاں میں تمہارا مسئلہ حل کر رہا ہوں. اور جب لوگ, ان جانوروں نے زیادہ یہ کہا, شور مچایا کہ بادشاہ سلامت آپ تو بادشاہ ہیں, کچھ کر ہی نہیں رہے. کہنے دیکھو کچھ, تم کہہ رہے ہو کچھ نہیں کر رہے, میں کتنا کر رہا ہوں, پسینے میں شرابور ہو گیا ہوں, اور کیا کروں. تو ظاہر ہے کہ بندروں کے ہاتھ میں جب حکومت دیں گے تو یہی حال ہوگا کہ عوام سوچے گی کہ بھائی مسائل حل نہیں ہو رہے. مسائل کہاں سے حل ہوں گے؟ مسائل کے حل کے لیے ہم نے اپنی عقل کو, اپنے دماغ کو, اس کا ہم نے صحیح استعمال نہیں کیا. ووٹ کی پرچی کی اہمیت کو ہم نے نہیں سمجھا, اور ہم بس اندھا دھن یکے بعد دیگرے مسلسل ہم سے یہ غلطیاں ہو رہی ہیں. میں نے جیسے کہا کہ قوم پر ایک بخار چڑھ جاتا ہے, تو وہ بخار چڑھ جاتا ہے اور اس بخار میں یہ کہ نہیں صاحب سب سے اچھا یہی. بھائی آپ نے کچھ اس کو تجربہ کیا, دیکھا بھالا, کچھ اس کا بیک گراؤنڈ معلوم کیا, کیا حالات ہیں, کس طریقے سے یکے بعد دیگرے قوم کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. اور بیوقوف بنانے میں غلطی کسی اور کی نہیں, میں نے عرض کیا کہ میری غلطی ہے, آپ کی غلطی ہے, ہماری غلطی ہے کہ ہم نے
ہم نے جو ہے ووٹ کی پرچی کی اہمیت کو نہیں سمجھا اور ہم نے یہ خیال کیا کہ یہ تو ایک کھیل ہے. جب ہم نے اسے ایک کھیل سمجھا تو اب ساری زندگی ہم کھیلتے ہی رہیں گے اور یہ لوگ ہمارے ساتھ کھیلتے رہیں گے اور اس مسئلے کا کوئی حل نہیں نکلے گا. اصل ضرورت اس بات کی ہے کہ اللہ سے دعا کی جائے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عقل سلیم عطا فرمائے, فہم صحیح عطا فرمائے, صحیح وقت پر صحیح قوت فیصلہ کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے تاکہ ہم اس عذاب سے نکل سکیں. چاروں طرف ہر ہر شخص پریشان ہے, ہر ہر شخص پر عذاب در عذاب, مہنگائی کا عذاب ہے, فلانی چیز کا عذاب ہے, فلانی چیز کا عذاب ہے. رہی صحیح چیز عبادات رہ گئی تھی تو لوگوں کو حج پر جانے سے بھی روکا جا رہا ہے. ایک آدمی حج پر زندگی بھر پائی پائی جمع کرتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ اب میرا وقت آگے, اپلائی کرتا ہے اور جانا چاہتا ہے. پہلے 2-2.5 لاکھ میں کام ہو رہا تھا, پتہ چلے جی 4 لاکھ کر دیا. کیوں؟ اس لیے کہ بس کوئی پوچھنے والا نہیں, کوئی عدالت نہیں, کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں کوئی دروازہ کھٹکھٹایا جائے اور اس سے انصاف طلب کیا جائے. منصف خود جو ہیں وہ غلطیوں پر غلطیاں کر رہے ہیں. تو جب یہ حال ہوگا تو پھر قوم کو بس اللہ سے ہی مانگنا چاہیے, توبہ استغفار کرنی چاہیے کہ ہمارے گناہوں کی سزا ہے, ہماری شامت اعمال ہے جو یکے بعد دیگر ہمیں مل رہی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری شامت اعمال سے محفوظ رکھے اور جلد از جلد اللہ تعالیٰ تمام مسائل کا حل سے پیدا کرے.